بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علی محمد و علیہ محمد اس وقت ہم لوگ موجود مخدوم جانے جاں گشت سامنے آپ کو دیوار پر سام بنا ہوا نظر آئے گا اس شریک کی ایک مشہور اور روحانی لحاظ سے پر اسرار یادگار جو صدیوں سے عوام الناس کے لیے زیارت حیرات اور عقیدہ کا مرکز بنا ہوا ہے اس کا ذکر کئی مقامی روایات قصے اور تاریخی تحریر میں ملتا ہے یہ دیوار او شریف میں حضرت مختوم جہاں جاں سرکار کے مزار کے قریب ہے روایت کے متعلق اس شریف میں جب حضرت سید مخدوم جہاں جاں تشریف لائے تو یہاں کے لوگ سانپ اور زہریلے مخلوق کے خوف میں مبتلا تھے آپ نے دعا کی اور ان کی روحانی برکت سے وہ زہریلے جانور زیر ہو گئے اس موقع پر ایک سانپ نے توبہ کر لی اور اس توبہ کرنے کی علامت طور پر اس دیوار میں تبدیل کر دیا گیا یہ دیوار آج بھی سامپ والی دیوار کے نام سے مشہور ہے ایک اور روایت ہے جو زبان زد عام مشہور ہے اور شریف کے لوگوں میں وہ یہ کہ مخدوم جانے جانگا سرکار نے ہندوستان میں جب تھے وہاں سے سانپ کو دیوار پر مارا اور اس پر بیٹھ کر اپنے کرامات لے کر اور شریف تشریف لائے. یہ بھی ایک روایت بھی مشہور ہے تاریخی لحاظ سے یہ واقعہ کراماتی حیثیت رکھتا ہے اور مقامی تاریخ میں اسے سید مخدوم جہان جہاں گشت کی کرامات مانتے ہیں یہ ہے وہ مشہور سانپ والی دیوار جو آپ کو نظر آ رہی ہے دوسری زیارت حضرت مخدوم جہان جہاں گشت سرکار کی جو ہم آپ کو سید زہیب آباد بخاری کی زبانی سناتے ہیں حضرت مقدم جہانیاں جاں گشت شریف کے بخاری خان وادھا کے چشم و چراغ ہیں والد محترم کا اسم گرامی حضرت سید احمد کبیر بخاری اور دادا محترم کا نام حضرت قطب الاقاب سید جلال الدین حیدر سرپوش بخاری تھا جو شریف میں تشریف لانے کے بعد بخاری خاندان کے سربراہ تھے حضرت مخدوم جہانیہ کو مخدوم جہانیہ کا لقب حضرت بہدین مرحمت فرمایا تھا جب وہ عید سعید کے موقع پر عیدی طلب کرنے آپ کے پاس حاضر ہوئے تھے پھر حضرت پھر حضرت صدر الدین عارف نے بھی اپنے والد محترم کی قول کی تصدیق کی تھی آپ مخدوم جہانیہ ہیں یہی آپ کی عیدی ہے حضرت مخدوم جانیا کا اصل نام جلال الدین حسین تھا لیکن بعد میں اصل نام کی بجائے مخدوم جہانیا کے عطا کردہ نام سے مشہور ہوئے آپ سیرانی طبیعت کے مالک تھے بلخ بخارا بغداد کرب بلا دمشق فلسطین اور حرمین شریفین کی زیارت کی آپ کئی سالوں تک مکہ مکرمہ اور مدینہ مرمر میں مقیم رہے آپ نے چھتیس بار حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کی جن میں سے چھے حج اکبری تھے آپ کی کا بڑا حصہ سفر حج کعبہ اور مسجد نبیوی میں متکف صورت میں گزرا آپ نے اس شریف سے متعدد بار مکہ مکرمہ کا سفر کیا آپ کئی مرتبہ دل ہی بھی تشریف لے گئے معروف سیاح ابن بطوطہ نے آپ کا زمانہ دیکھا تھا وہ کچھ عرصہ و شریف میں آپ کا مہمان رہا جب حضرت دلی کی سیاحت کے لیے تشریف لے گئے تو ابن بطوطہ بھی ملتان سے دلی آ پہنچا وہ کچھ عرصہ دلی میں بھی حضرت مخدوم جہانیہ کی صحبت میں رہا اس نے اپنی کتاب میں حضرت مخدوم جہانیہ کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا اور حضرت کی شخصیت اور خاندانی وجہات کے علاوہ مہمان نوازی اور تعاون کی تعریف کی حضرت مخدوم جہانیا سات سو ستر ہجری میں شب بارات کی اور مسرت موقع پر اور شریف میں پیدا ہوئے والد گرامی بھی اپنے وقت کے ولی اللہ شیخ الزما تھے حضرت احمد کبیر خاشیت الہی کی وجہ سے بستر پر نہ سوتے تھے کثرت تلاوت کلام پاک اور آپ کا روزمرہ لازم معمول تھا لیکن خاندان سید بخاری میں سے جو شہرت و عظمت حضرت جلال الدین حیدر سر پوش بخاری اور ان کے بعد ان کے پوتے حضرت مخدوم جہانیاں جاں گشت کے حصے میں آئی وہ کسی اور کو نہ ملی یقیناً حضرت مقدوم جہانیہ اس سلسلے میں خاندان میں بھر میں ممتاز اور معتبر ترین مقام کے حامل ہیں حضرت اپنے شوق و سفر شوق و صحت کے سبب جہاں گشت کے لقب سے مشہور ہوئے یہ اپنا گفتگو سنی سیہ زہب عباد بخاری صاحب کی زبانی اور شریف صرف تاریخ کا نہیں دلوں کی سکون کا مقام ہے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں سبسکرائب کریں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ اگلا ویلاغ کہاں کا ہو شکریہ